بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ زندگی رکھے،
سارے قابل عزت قابل احترام اللہ بخشن مطابق ابراہیم خان جلوار فیضا خان جلوار یاسین خان لمبر ممبر اسود گوبیل کمانی فیضا خان جلوار یوسف خان ملوٹی حیدر خان مشوری خدا با جلوار سرفراز خان جلوار ٹھرے رو ٹھرے اللہ دنا دکھی دو اللہ دنا اللہ دنا اللہ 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 نمی تے نکور کشتی جیڑی کشتی دے پارو سردار فاروق خان کو کے میلا پڑوائے میں کشتی دی آواز دینا دوں اے اللہ زندگی رکھے دوں اے بچے دی تو ساتھ داڑی بارو نمے بچے اٹھ دے پائے نمے بچے اٹھ دے پائے چودہ بات کے تیار تھی وہ عمران بھائی میرے اوسو شاباش خان دستی نال دو لکھ دا کامن بھی کیتے انہیں کے سارے علاقے دا میلا ہے پورے وسیب دا میلا ہے اسا میل دے بیچ بھی آسوں تے او بیچ بھی آئے بیٹھن ایک انہیں دنا دی تاری مارو انہیں کو پتہ لگے عوام راضی ہے تاری مارو زوردار کمال مہربانی سردار عبدالعی خان دستی اللہ زندگی رکھے کمال مہربانی اور سارے قابل عزت قابل احترام پلو خان چانڈیا شریف چھلے تو آصف خان چانڈیا اساں نے گوبیل کا مادیا آصف خان چانڈیا پلو خان چانڈیا عمران خان دستی دی جی سر یار ایڈو بالا کو دھکے نہ دیو عوام خدا دی بالے نہ دے اے سٹیج چلے ٹھہر بسی توجہ اوے میری تو ماں ایک تاری سنواؤ تو کو کشتی جیسا تاری سنواؤ میدان تاری مار مار چھٹے تھی گئے اللہ نے جے کو آخری تھا تاری سنواؤ تو کو کشتی جیسا ہاں توجہ حیدر علی پہلوان روز تمہیں یہاں پر چوتھ آباد کے تیار تھی شہزاد پہلوان پچاس چوتھ آباد کے تیار تھی ہائے ہائے جیون سے اے سیف خان دستی شعیب خان شہید خان دستی کی فرمائش سے کشتی ہے ہون میرے کو صبر نہیں تھی دا مشتا خان قرمانی جیوے آصف موچی وہ میری توبہ میرے شیر آگئے ماشاءاللہ